बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ मैं हूं नौशीन खान। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जी बिल्कुल, हमारी दुआ रहती है कि आप हमेशा ठीक ठाक रहें और सेहतमंद रहें। और सेहत की जहां तक बात है, बिल्कुल जी, ये प्रोग्राम आपकी सेहत से ही मुतल्लिक होता है। हम चाहते हैं कि आप सेहतमंद रहें, आपकी जो सेहत है अच्छी रहे। इसी हवाले से हम जो रोज़मर्रा आए दिन आपको तिबी मसाइल का सामना करना पड़ता है, वो हम इस प्रोग्राम में वो मसाइल डिस्कस करते हैं और आप तक मुफीद मशवरे पहुंचाते हैं। और जैसा कि इलाज की जहां तक बात आती है, तो बिल्कुल होम्योपैथी का जो इलाज है, उस हवाले से बातचीत अक्सर होती है कि होम्योपैथी का जो इलाज है उसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते और थोड़ा सा टाइम लगता है मर्ज़ को ठीक होने में, लेकिन थोड़ा सा सब्र और तहम्मुल की ज़रूरत होती है। लेकिन इंशाल्लाह आपको जो है उसका इलाज जो है वो कामयाब हो जाता है। तो बिल्कुल जी, आज का प्रोग्राम भी ऐसी ही कुछ बीमारियों के हवाले से होगा। आप भी शामिल हो सकते हैं प्रोग्राम में और लाइव कॉल के ज़रिए। लाइव कॉल करने के लिए नंबर जो है स्क्रीन पे भी चल रहा होता है और मैं भी मेंशन कर देती हूँ। 05141022249 पे आप कॉल कर सकते हैं। उसके अलावा जो हमारे दूर दराज इलाकों में रहने वाले बहन भाई हैं, अगर उनको कोई तिबी मसला है, वो विज़िट नहीं कर सकते हैं, लेकिन अपनी टेस्ट रिपोर्ट्स वगैरह आप व्हाट्सएप नंबर पे डॉक्टर साहब को भेज सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन पे चल रहा होता है, अगर आपने नोट नहीं किया तो फ़ौरन से नोट कर लीजिए। मैं भी आपको बता देती हूँ, 0300 911 6681 ये व्हाट्सएप नंबर है। एक और व्हाट्सएप नंबर है, वो भी नोट कर लीजिए, 0300 333 9378। ये दो नंबर जो है व्हाट्सएप नंबर हैं। आप इस पर अगर आपकी कॉल नहीं भी लगती तो भी आप इन्हीं नंबर्स पे रब्ता कर सकते हैं और अपना तिबी मसला बयान कर सकते हैं। बिल्कुल जी, आपके सवालों के जवाबात देने के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं इस प्रोग्राम में डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा। आज भी वो मौजूद हैं, अपने मरीज़ों को छोड़ के आए हैं, क्योंकि मौसम जैसे ही चेंज होता है तो क्लिनिक्स पे रश भी होता है, कुछ मौसमी बीमारियां होती हैं। तो आजकल तो वैसे भी सर्दी का मौसम है, ज़ुकाम, बुखार, गला ख़राब, ये जो है आम बीमारियां हो गई हैं। तो बिल्कुल जी, डॉक्टर साहब आप लोगों के लिए यहाँ पे तशरीफ़ ला चुके हैं, तो जल्दी से उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कैसे हैं डॉक्टर साहब? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? ठीक जी, है? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है। जैसा कि मैं सर्दी के हवाले से भी बात कर रही थी, सर्दी ज़्यादा हो गई है और आपके क्लिनिक पे भी रश ज़्यादा हो गया होगा। बिल्कुल, बारिश भी हुई है, बारिश भी हुई है, ये बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि बारिश का होना बड़ा ज़रूरी था कि ये जो छोटी मोटी बीमारियाँ होती हैं, इन्फेक्शंस होते हैं, तो इससे बारिश होने के बाद जो है इनमें कमी जो है वो वाक़या हो जाती है। तो बिल्कुल जी, आप प्रोग्राम देखते रहिए। और जैसा कि हम टॉपिक्स लेके आते हैं मुख्तलिफ, दूसरा तीसरा प्रोग्राम है, हम मिक्स जो है बीमारियों के हवाले से जो बातचीत करते हैं, वो इसी वजह से कि हम एक टॉपिक अगर लेके बैठेंगे तो ज़ाहिर सी बात है बाकी जो आप मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होते हैं वो भी कोशिश कर रहे होते हैं कि कोई ना कोई हमारी बीमारी के हवाले से भी बात की जाए। तो बस मिक्स जो है हम क्वेश्चंस करेंगे आज भी। तो पहला जो हम टॉपिक है हमारा फालिज के हवाले से है, जिसे हम लकवा भी कहते हैं। तो थोड़ा सा हमें इस बारे में डॉक्टर साहब आगाही दीजिए कि फालिज या लकवा क्या है। देखें जी, जो लकवा है वो अलग चीज़ है और जो फालिज है वो टोटली डिफरेंट चीज़ है। ठीक है, लकवे को हेमिप्लेजिया भी या हेमिफेशियल स्पेज़म भी कह सकते हैं। ठीक है, वो सिर्फ चेहरे की एक साइड पे हो सकता है। ठीक है, लेकिन जो फालिज है उसे स्ट्रोक कहा जाता है और फालिज का ताल्लुक दिमाग से होता है डायरेक्ट। लेकिन जो लकवा है उसका डायरेक्ट कनेक्शन नर्वस सिस्टम यानी आसाबी निज़ाम से होता है और जो लकवा है वो रिकवर हो जाता है। ठीक है, बग़ैर इलाज के भी लकवे का जो पेशेंट है वो रिकवर हो जाता है वक्त के साथ साथ। लेकिन जो फालिज है, फालिज दिमाग में एक प्रॉपर एक पैथोलॉजी होती है, जिस तरह के दिल में होती है। ठीक है, दिल में जिस तरह शरियाने हैं इसी तरह दिमाग में भी आर्टरीज हैं। ठीक है, तो फालिज और जो दिल का अटैक है ये तकरीबन एक किस्म की चीज़ें हैं, लेकिन लोकेशन इनकी चेंज होती है। जो दिल का अटैक है वो भी ऑक्सीजन की कमी की वजह से दिल को और ब्लड की कमी की वजह से दिमाग को ऑक्सीजन नहीं मिल रही होती। तो जिस तरह हार्ट अटैक होता है उसी तरह फालिज भी होता है। सही, क्योंकि दिमाग में जो आर्टरीज हैं वो जाके तंग होना शुरू हो जाती है। ठीक है,
تو بعض اوقات خون میں جو ہے کلاٹ بن جاتا ہے, صحیح. یعنی خون جو ہے وہ لوتڑے کی شکل اختیار کر گاڑھا لیتا ہو ہے. جانا خون اور اسی سے پھر لوتڑا بننا, یہ اس کی وجہ ہو سکتی ہے. جی, بعض اوقات کسی میں بلڈ کلاٹ بن جاتا ہے, خون میں ایک لوتڑا بن جاتا ہے, لیکن وہ جسم میں گھوم رہا ہوتا ہے, سرکولیٹ کر رہا ہوتا ہے. باقی جسم میں جتنی بھی ویسلز ہیں, آرٹریز ہیں, وہ کھلی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ان کا ڈائی میٹر زیادہ ہوتا ہے, اس میں وہ بلڈ کلاٹ جو خون کا لوتڑا بن چکا ہے وہ باقی گردش ویسلز میں گردش کر سکتا ہے. لیکن جب وہ دماغ کی طرف آتا ہے تو دماغ میں یہاں پہ شریانیں تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے, تو وہاں پہ جا کے یہ کہیں پھنس جاتا ہے اور وہ آگے پاس ہونے کی اس میں کیپیسٹی نہیں ہوتی کیونکہ شریان تنگ ہو جاتی ہے. اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے, اس کے نتیجے میں فالج کا اٹیک ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو جب فالج کا اٹیک ہو جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دماغ کے کسی ایک حصے کو خون کی سپلائی یا تو بند ہو گئی ہے یا آکسیجن کی سپلائی بند ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. اس کے نتیجے میں وہ حصہ دماغ کا وہ ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے, وہ آکسیجن ڈپرائیوڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے نتیجے میں انسان جو ہے وہ گر جاتا ہے. اگر فرض کریں ہمارے رائٹ حصے کے دماغ میں اس قسم کی سچویشن بنی تو ہمارا جو لیفٹ سائیڈ ہے باڈی کا وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے اور پورا جو ایک سائیڈ ہے وہ پیرالائز ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر لیفٹ آرٹری میں, لیفٹ کیروٹیڈ آرٹریز میں اگر وہ کلاٹ جا کے پھنس گیا تو رائٹ سائڈ جو ہمارا ہے وہ پیرالائز ہو جاتا ہے. لیکن جو لکوہ ہے وہ تو ریکور ہو جاتا ہے, لیکن جو سٹروک ہے, سٹروک یعنی فالج جو ہے, اس میں دماغ کافی حد تک ڈیمیج ہو جاتا ہے. اور دماغ ایک ایسا آرگن ہے, اگر ان کے سیلز کو ایک سیکنڈ کے لیے بھی آکسیجن کی سپلائی نہ دی جائے تو یہ ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. بالکل, جیسا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے بتایا کہ فالج کا جو ایک بڑی وجہ ہے وہ ہے خون کا جم جانا یا لوتھڑے کی شکل میں وہ وینز تک جو ہے وہ سرکل جو ہے اس کا پورا نہیں ہو سکتا یا وہ موومنٹ نہیں ہوتی, تو اس کے نتیجے میں ہمیں فالج کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ بھی کوئی ایسی وجہ ہے جو فالج کا باعث بنتی ہے؟ بالکل, اور بھی وجہ ہے. یہ بعض اوقات زیادہ ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے بھی آپ کو فالج ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہیں؟ علیکم السلام, بات کر رہی ہوں. جی جی, کیا کیا کہنا چاہیں گی؟ جی, پہلے تو آپ کے پروگرام کی تعریف کروں گی. جی جی, ڈاکٹر صاحب نے فالج کے حوالے سے جو معلومات دی ہے, باتیں بتائی ہیں, ماشاءاللہ بہت ہی اچھی باتیں بتائی ہیں انہوں نے, معلومات میں اضافہ ہوا ہے. جی جی, میرا کوشچن یہ ہے کہ خراٹوں کے حوالے سے ان کا کوئی علاج بتا دیں. ٹھیک ہے, آپ کا وزن زیادہ تو نہیں ہے؟ میرا وزن 73 کے قریب ہے. 73 کے جی. ٹھیک ہو گیا. اور ناک بند تو نہیں رہتی آپ کی؟ نہیں ڈاکٹر صاحب, ناک نہیں بند رہتی. ویسے میری ناک کا 2 دفعہ آپریشن ہو چکا ہے کافی ٹائم پہلے, لیکن اب ناک کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک دوائی کا نام بتاتا ہوں, وہ آپ نے استعمال کرنی ہے تو انشاءاللہ آپ کے خراٹے بند ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کے لیے. ٹھیک ہو گیا. تو خراٹوں کے لیے ان کو دوائی بتا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, دوائی کا نام ہے ٹیوبرکولینم. ٹیوبرکولینم ان کو 200 پوٹنسی میں لینی ہوگی. ٹھیک ہے, اور ہفتے میں 1 ڈوز لینی ہوگی. یعنی اگر آج 1 ڈوز لے لی تو 1 ہفتے بعد دوبارہ وہی ڈوز لینی ہے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ اس کے ساتھ ان کے خراٹے بند ہو جائیں گے. بالکل, یہ تمام لوگ لے سکتے ہیں جن کو یہ پرابلم ہو؟ ہاں, یہ بالکل لے سکتے ہیں. بالکل, لیکن اس کا استعمال جو ہے وہ تھوڑا ریسٹرکٹڈ ہے, یعنی 1 ڈوز لینی ہے 1 ہفتے میں, اور اگر آپ کی تکلیف ٹھیک ہو گئی ہے تو پھر دوبارہ اس دوائی کو آپ نے نہیں استعمال کرنا. ادروائز اگر آپ کی تکلیف ٹھیک ہو گئی اور آپ دوبارہ اس دوائی کو استعمال کریں گے تو آپ کی وہ علامتیں دوبارہ ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے. بالکل جی, 1 ہفتہ جو ہے آپ نے 1 دن استعمال کرنا ہے, ہفتے کا 1 دن, اور ہفتے بعد جو ہے آپ نے دوسری ڈوز لینی ہے. اور اگر آپ اس تکلیف میں یا اس مسئلے میں تھوڑی سی کمی محسوس کر رہے ہیں تو میرے خیال سے پھر دوا جو ہے وہ لینی آپ بند کر دیں. تو بالکل جی, دوا کا نام آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا. بہت شکریہ, آپ نے کال کی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہے ہیں؟ میں جی ارتباط پنڈ کرگوہان سے بات کر رہا ہوں. جی جی, میرے گھٹنوں میں درد ہے. عمر میری 57 سال ہے. اچھا, اور یورک ایسڈ ٹھیک ہے.
ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، وزن جو ہے وہ 85 kg ہے. ٹھیک ہو گیا. وزن تھوڑا کم کیجئے گا. جی کیسے کم کریں گے؟ 75 تک لے آئے تو آپ کے گھٹنوں پہ لوڈ کم ہو جائے گا، تو آپ کو زیادہ دوائیاں نہیں کھانی پڑیں گی پھر. جی ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ کال کے لیے. ٹھیک، تو ان کو دوائی بھی بتا دیتے ہیں. تو گھٹنوں میں تکلیف ہے، عمر بھی زیادہ ہے، یورک ایسڈ بھی نارمل ہے. تو جس طرح ہم پہلے بھی بتاتے ہیں کہ ویئر اینڈ ٹیئر ہوتا رہتا ہے، ٹھیک ہے. تو عمر کے ساتھ جو ہے وہ جسم کے سارے جوائنٹس جو ہے وہ گھستے رہتے ہیں. تو پھر ایک ایسا وقت آتا ہے کہ پھر بہت احتیاط کرنی پڑتی ہے. اوپر سے وزن بھی اگر زیادہ ہو تو پھر تو جی بالکل. تو اگر ویٹ بھی ان کا زیادہ ہے تو ظاہر ہے گھٹنوں نے سارا وزن برداشت کرنا ہے. تو ویٹ ان کو سب سے پہلے تھوڑا بالکل کم 85 kg اچھا خاصا وزن ہے. تو آپ نے 75 کہا ہے. 75 پہ لانا جی بالکل. اگر کوشش کریں آپ واک کر سکتے ہیں، اپنی جو ڈائٹ ہے اس کو تھوڑا سا مینٹین کر لیں اس حساب سے، یا پھر آپ ایکسرسائز کوئی ایسی شروع کر دیں تاکہ آپ کا جو ویٹ ہے وہ کم ہو جائے اور آپ اس مسئلے سے چھٹکارا پا سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوا جو ہے ٹھیک، دوائی ان کی ہے رسٹاکس. صحیح. ٹھیک ہے. رسٹاکس انہوں نے 200 پوٹنسی میں لینی ہے اور صبح 5 قطرے لینے صرف ایک ٹائم دن میں. تو انشاءاللہ ان کے آرام میں دن بدن آرام آتا جائے. تو یہ کتنا ٹائم انہوں نے استعمال کرنا ہے؟ یہ انہوں نے ریگولر استعمال کرنا ہے. جب تک ان کا ویٹ کم نہیں ہو جاتا نا تو ان کو ریگولر استعمال کرنا چاہیے. لیکن جب ان کو مکمل طور پہ آرام آ جائے تو پھر یہ دوائی بند کر سکتے ہیں. بالکل. جی ڈاکٹر صاحب نے کہا مکمل آرام آ جائے تو آپ دوا بند کر سکتے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ یہ جو نذیر بات کر رہا ہوں. جی جی دبئی سے بات کر رہا ہوں. ہمارا ایک بیٹا ہے چھوٹا، تقریباً 9 سال کا ہے. اس کا کان کا مسئلہ ہے. کان بند ہے اس کا؟ کان بند ہے ڈاکٹر صاحب. کان اس کا 9 ہوتا ہے اور جب دوائی کھاتا ہے تو پھر 9 ختم ہو جاتا ہے. پھر دوائی نہیں کھاتا وہ ڈاکٹر بول رہے اس کا آپریشن کرنا پڑے گا. اگر اس کا کوئی حل ہے آپریشن سے بچ سکتے تو پھر ٹھیک ہے. میں ایک دوائی آپ کو بتاتا ہوں، یہ استعمال کروانی ہے. اور اس دوائی کے ساتھ اگر کان سے کوئی پیپ وغیرہ باہر آ جائے تو آنے دیں، ٹھیک ہے. اور کان میں کوئی ڈراپس وغیرہ نہیں ڈالنے. اس کا تقریباً 4 سال سے اوپر ہو گیا، 3-4 سال سے اوپر وہ 9 نہیں کر رہے. جب دوائی گولی کھاتا ہے تو پھر صحیح ہوتے، نہیں ہوتے تو پھر یہ وہ ڈاکٹر بول رہے اس کا آپریشن کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اور سوجن ہے اس کے کان والی سائڈ پہ، چہرے پہ کوئی سوجن وغیرہ تو نہیں آ جاتی کبھی؟ سوجن جب پہلا دن درد شروع ہوتا ہے تو پھر تھوڑا کان کے نیچے تھوڑا سوجن ہو جاتا ہے. پھر بعد میں وہ 9 نکلتا ہے تو پھر درد نہیں ہوتا، سوجن بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا. میں دوائی جو آپ کو بتا رہا ہوں یہ استعمال کروانی ہے. اس کے ساتھ کان سے پیپ وغیرہ پس وغیرہ نکل سکتی ہے تو کوئی چیز آپ نے نہیں کان میں مارنی، ٹھیک ہے. روئی سے صاف کرنی ہے، ٹھیک ہے. ابھی وہ ڈاکٹر بول رہے آپریشن کرنا پڑے گا. نہیں آپریشن نہ کریں، کوئی آپریشن کی ضرورت نہیں ہے. میں ایک دوائی آپ کو بتاؤں گا یہ استعمال کروانی ہے، ٹھیک ہے. اچھا جی ٹھیک ہو جی بہت شکریہ کال کے لیے. ٹھیک ہو گیا. تو بعض لوگ ہوتے ہیں نا وہ کان میں کوئی چیز پکڑ کے کان میں لگے ہوتے ہیں. ہاں خارش آ گئی کان میں تو وہ کوئی بھی چیز آپ کو ملتی ہے تو آپ کان میں شروع ہو جاتے ہیں. یہ بھی تھوڑا سا نقصان دہ ہوتی ہیں اس کے چیزیں. نتیجے میں پھر انفیکشن ہو جاتا ہے یا زخم ہو جاتا ہے. وہ پھر ظاہری سی بات ہے بگڑ جائے تو پھر اور پرابلم شروع ہو جاتی ہیں. تو خیر جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپریٹ نہیں کروانا آپ نے، آپ دوا جو ہے وہ استعمال کروائیں. اور اگر اس نتیجے میں کوئی پس نکلتی ہے تو اس کو صرف نرم کپڑے یا کسی روئی سے آپ صاف کر سکتے ہیں. باقی کوئی سخت چیز جو ہے وہ کان کے اندر نہیں ماننی. آپ دوائی کا نام ان کو بتا دیں. جی ٹھیک ہے. تو دوائی کا نام ہے سلیشیا. سلیشیا 6x طاقت میں انہوں نے استعمال کرنی ہے. 4 گولی صبح دوپہر شام 1 مہینے کے لیے ان کو ریگولر استعمال کرنی چاہیے. بالکل جی. آپ نے یہ دوا کا نام جو ہے وہ نوٹ کر لیا ہوگا تو آپ نے ضرور استعمال کرنی ہے. تو خیر جی آتے ہیں ہم اپنے ٹاپک کی طرف. اور فالج کے حوالے سے بات چیت ہو رہی تھی. ڈاکٹر صاحب نے بتایا جس طرح شریانیں دماغ کی جو ہیں وہ تنگ ہوتی ہیں، بلڈ گاڑھا ہو جاتا ہے، جم جاتا ہے، لوتھڑا بن جاتا ہے. وہ اس وجہ سے دماغ کو یا تو بلڈ جو صحیح طرح سے پہنچ نہیں پا رہا ہوتا یا پھر آکسیجن نہیں پہنچ پا رہی ہوتی، جس کے نتیجے میں فالج کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ ایک اور وجہ بھی بتا رہے تھے کہ بی پی جو ہے وہ ہائی ہونا، ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے بعض اوقات ہیمریج بھی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے نتیجے میں بھی فالج ہو سکتا ہے. اسی طرح بعض اوقات جس طرح دل کی شریانوں میں تنگی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے.
تو اسی طرح جو دماغ کے شریانے ہیں اس میں بھی تنگی آ سکتی ہے، ٹھیک ہے. تو عموماً ایسا ہی ہوتا ہے جن لوگوں میں دل کے شریانوں کی بیماری ہو تو اگر ان کا MRI یا CT اسکین کیا جائے دماغ کا تو اس میں بھی کافی شریانوں میں تنگی اور بلاکیج سامنے آ سکتی ہے. بالکل جی. جہاں پہ دماغ کی شریانیں تنگ ہونا کچھ تو ہم کیا اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں CP چائلڈ کے ساتھ بھی. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو دماغی طور پہ کمزور ہوتے ہیں یا پھر ان کو بھی بچپن میں یا پھر پیدائشی طور پہ ان کو کچھ ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے جس کی وجہ سے ان کا جو معذوری ہے مختلف اقسام کی وہ بھی دیکھنے کو ملتی ہے. دیکھیں جی، جو فالج ہے یا جو سٹروک ہے یہ عموماً بڑے ایج کے لوگوں میں سامنے آتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن بعض اوقات چھوٹے بچوں میں بھی پیدائش کے دوران یا ڈیلیوری کے دوران ایسا کوئی ٹراما ہو جاتا ہے. ہم نے کیسز دیکھے ہیں ایسے کہ پیدائش کے وقت بچوں میں ہیمریج، برین ہیمریج ہو جاتا ہے. کافی کیسز ہیں ہمارے پاس ایسے جو برین ہیمریج کے کیسز ہیں جس کی وجہ سے بچے جو ہیں وہ معذوری میں چلے گئے ہیں. تو بچوں میں عموماً اس طرح کے کیسز سامنے نظر آ سکتے ہیں، لیکن بچوں کی جو سیریبرل پلسی کی وجہ ہے، جو معذوری کی وجہ ہے، وہ کافی اور وجوہات بھی اس کی ہوتی ہیں. بالکل، ہم نے کافی ان چیزوں پہ بھی ڈسکشن کی ہے اپنے پروگرامز میں، اور CP چائلڈ کے حوالے سے ہم لوگ گاہے بگاہے جو ہے آگاہی دیتے رہتے ہیں آپ کو. اسی حوالے سے ایک کلپ ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تو آئیے چل کے پہلے کلپ دیکھتے ہیں، واپس آئیں گے پھر یہیں سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ڈاکٹر حسیب خانزادہ. تو جس طرح آپ جانتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ سیریبرل پلسی کے جتنے بھی بچے ہوتے ہیں ان کے ٹھیک ہونے کے آپ کے ساتھ ویڈیوز شیئر کرتے ہیں. تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں. تو آج اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ایک بچہ موجود ہے، محمد ذوحان. محمد ذوحان جب ہمارے پاس آیا تو اس کی عمر 1 سال اور 2 مہینے تھی. 5 مہینے علاج کے بعد بالکل نارمل ہو گیا ہے، یہ چل بھی رہا ہے اور اسپیچ بھی اس کی امپروو ہو چکی ہے. تو ذوحان کے والدین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی آپ ذوحان کے ٹریٹمنٹ کے بارے میں جان سکتے ہیں. تو بتائیں نا آپ ذوحان کے بارے میں کچھ بتائیں، کس طرح اس کی یہ ذوحان تو پہلے اپنی جو ہے نا نیک بھی صحیح نہیں پکڑ سکتا تھا، پھر یہ بیٹھتا بھی نہیں تھا اور چلنا تو دور کی بات ہے. اب اس نے بیٹھنا چلنا شروع کر دیا. ویکنس اس کی ہے، باقی یہ فٹ ہے. ذہنی طور پہ بھی یہ باتیں کرتا ہے، بولتا بھی ہے، دادا، ماما اور پاپا یہ سارے لفظ بول رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ بچہ جو سیریبرل پلسی میں چلا گیا تھا یا ڈیلے مائلسٹون میں چلا گیا تھا، اس کی وجہ جو تھی اس کے والدین جو تھے وہ کزن تھے، کزن میرج جو اس کی کاز تھی، ٹھیک ہے. تو اس سچویشن میں بچے جو اپنا مائلسٹون ہے وہ بڑا لیٹ اچیو کرتے ہیں. ڈاکٹرز اس میں کہتے ہیں، نیورولوجسٹ اس میں کہتے ہیں کہ بس یہ وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن ان کی عمر گزرتی رہتی ہے اور پھر یہ معذوری کی طرف چلے جاتے ہیں. تو ان بچوں کو فوری طور پہ علاج کی طرف لانا چاہیے تاکہ یہ معذوری سے بچ سکے. تو اسی طرح کچھ محمد ذوحان کا بھی تھا، ماشاءاللہ ابھی بالکل یہ نارمل بچوں کی طرح ہو گیا ہے. اور آپ والدہ ہیں ذوحان کی، ٹھیک، آپ کچھ کہنا چاہیں گی اس کے بارے میں؟ ماشاءاللہ فرق تو اس کو بہت پڑا. ٹھیک ہے، ابھی چل سکتا ہے ماشاءاللہ، چل رہا ہے. تو ٹھیک ٹھیک ٹھیک. اس کو ذرا کھڑا کریں، جسمانی طور پہ یہ ٹھیک آ جاؤ. تو اس طرح اگر کسی گھر میں بھی اس طرح کے بچے ہیں، معذور بچے ہیں، تو بالکل ان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہمارے علاج میں، ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ میں ان بچوں کا کامیاب علاج موجود ہے اور ان بچوں کو وقت پہ علاج کی طرف لے آئے. والسلام. جی ناظرین، کلپ آپ نے دیکھا اور CP چائلڈ کے حوالے سے تھا، اور جس طرح آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب جیسا کہ بتا رہے تھے آپ کے بر وقت جو علاج ہے ایسے بچوں کا وہ شروع ہونا چاہیے. اگر تھوڑی دیر ہو جائے کچھ تو علاج جو ہے وہ پھر تھوڑا زیادہ عرصے تک جو ہے چلتا رہے گا. تو کوشش یہ کیا کیجیے کہ جہاں بھی CP بچے موجود ہیں ایسے پیدائشی طور پہ جو معذوری کا شکار ہو جاتے ہیں، ایسے بچے آپ کے ارد گرد یا خدا نخواستہ آپ کے گھر کے اندر ہیں،
تو انہیں ٹائم سے بے شک آپ ایلوپیتھی والی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں، وہاں پہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ ایسے جو مسائل ہیں ان کو لا علاج قرار دے دیتے ہیں، لیکن ہومیوپیتھی میں اس کا علاج موجود ہے، جس کی مثالیں ہم بار بار جو ہے پروگرام میں شامل بھی کر رہے ہیں ویڈیو کلپ کی صورت میں۔ بالکل جی، ان کیسز کو ہم ڈاکومنٹ بھی اس وجہ سے کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پیغام پہنچے، لوگوں میں اویئرنیس آئے کہ علاج ہے ان بچوں کا، مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح آپ نے ان کے والدین سے سنا کہ یہ پہلے گردن بھی نہیں سنبھال سکتا تھا، بیٹھ نہیں سکتا تھا، تو ماشاءاللہ 5 مہینے علاج کے بعد یہ چلنا پھرنا شروع ہو گیا اور بالکل ایک نارمل بچوں کی طرح ہو گیا۔ تو ابھی اس کی زندگی جو ہوگی وہ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی، محتاج نہیں ہوگا، اپنے پیروں پہ ہو گیا، والدین کے لیے بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ تو بالکل ان بچوں کا علاج ہے ہومیوپیتھک میں، اور کافی ایسے سارے امراض ہیں جن کا علاج ہومیوپیتھک میں موجود ہے۔ بالکل جی، ایسے بچے اگر آپ کی نظر میں ہیں، آپ کے ارد گرد موجود ہیں، تو خدارہ آپ ان سے لاپرواہی نہ برتیں، ان کا بر وقت علاج کروائیں، علاج موجود ہے ہومیوپیتھی میں۔ تو بالکل ایک بچے کی پوری زندگی کا یہ سوال ہوتا ہے، 1-2 دن کی بات نہیں ہوتی۔ ایسے بھی دیکھیں نا نوشین، ایسے بھی پیشنٹس آتے ہیں نا سی پی بچے کہ ہم جب ان کا معائنہ کرتے ہیں، جن کی عمر زیادہ ہو جاتی ہے، ہم جب معائنہ ان کا کرتے ہیں، ان کی ریڑھ کی ہڈی جو ہے وہ ٹیڑھی ہو چکی ہوتی ہے، ان کے ہاتھ پاؤں جو ہے وہ ٹیڑھے ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو ہم جب ان کے والدین سے پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ لوگوں نے اس کی کوئی کیئر نہیں کی، آپ نے کوئی ورزش نہیں کیا، تو وہ آگے سے جواب دیتے ہیں کہ ہمیں فلاں ڈاکٹر نے جب بتایا کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے تو بس ہم مایوس ہو کے جو ہے گھر میں بیٹھ گئے، اس کی کوئی نہ ورزش کی، نہ کوئی احتیاط کی، نہ کوئی کیئر کی، تو اس کے نتیجے میں بچے کی جو ساری بون سٹرکچر ہے وہ ڈیفارمیٹی کی طرف چلی جاتی ہے، جس سچویشن میں پھر اس کا علاج کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ پھر ان کو صرف نہ ٹریٹمنٹ بلکہ ان کو فزیکل تھراپیز اور کافی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ بعض بچوں میں ایک پیشنٹ تھا جس کی ریڑھ کی ہڈی جو تھی وہ بالکل کرو ہو چکی تھی، پھر ان کو ہم نے جیکٹ بنوا کے دیا، جو رپ کیج ہوتا ہے وہ پراپر بنوایا، اور اس کا کافی لمبا علاج چلا تو جا کے وہ جو ہے اس کی کنڈیشن جو تھی وہ اچھی ہوئی۔ بالکل جی، بالکل۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہی ہیں؟ میں یاسمین بات کر رہی ہوں تلنگانہ سے۔ جی جی، کیا کہنا چاہیں گی؟ میں ڈاکٹر صاحب سے 2 سوال ہیں۔ ایک، میری عمر 35 سال ہے، میرا پیٹ بڑھ گیا ہے، میرا وزن ہو گیا ہے 64 kg۔ اچھا، کام کرنا ہے، کوئی دوائی بتا دیں۔ ٹھیک ہے، معدے میں گیس تو نہیں بنتی آپ کے معدے میں؟ جی، گیس ہوتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور پہلے کبھی ٹائیفائڈ تو نہیں رہا بچپن؟ نہیں، ٹائیفائڈ تو نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا، میں آپ کو ایک دوائی بتاتا ہوں، یہ اور استعمال دوسرا سوال ڈاکٹر صاحب سے ہے، میرے بھائی ہیں، ان کی ایج ہے 60 سال سے اوپر ہی ہوگی، انہیں بہت کھانسی آتی ہے، بلغم بھی ہوتی ہے، ان کے لیے بھی کچھ بتا رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، آپ کے لیے بھی میں دوائی بتاتا ہوں، ان کے لیے بھی بتاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ شکریہ۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اچھا، جو ان کے بھائی کو جو کھانسی کی شکایت ہے اس کے لیے تو دوائی ہے نٹرم سلف۔ نٹرم سلف 30 پوٹینسی میں استعمال کرنی ہے، 5 قطرے صبح دوپہر شام کو استعمال کرنی ہے، انشاءاللہ ان کی جو کھانسی کی شکایت ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اور دوسرا انہوں نے ان کا اپنا مسئلہ جو ہے وہ ان کا ایک تو ویٹ جو ہے 54 kg ہے، 35 ان کی جو ہے ایج ہے، تو ان کا یہ مسئلہ ہے کہ پیٹ بڑا ہوا ہے، پیٹ بڑا ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، جس طرح انہوں نے بتایا کہ گیسٹرک پرابلم بھی ان کو کبھی کبھی ہو جاتی ہے، تو اس سچویشن میں جو ہے وہ لائکوپوڈیم اچھی دوائی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ویٹ ان کا کم ہے، ویٹ اتنا زیادہ نہیں ہے، مطلب ان کا پیٹ جو ہے وہ باہر 54 بالکل آئیڈیل وزن ہے، بالکل آئیڈیل ویٹ ہے ایج کے مطابق، تو ان کی دوائی لائکوپوڈیم ہے۔ لائکوپوڈیم دوائی انہوں نے 6 پوٹینسی میں استعمال کرنی ہے، تو انشاءاللہ ان کا پیٹ جو ہے وہ بیٹھنا شروع ہو جائے گا اور ان کی گیسٹرک ٹربل بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ بالکل جی، اور کوشش کریں کہ ایکسرسائز جو ہے اسے آپ اپنے زندگی میں شامل کر لیں، کیونکہ خواتین اکثر یہ سمجھتی ہیں کہ ہم گھر کے کام کاج کر لیتے ہیں تو یہی ہماری ایکسرسائز ہوتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے بالکل۔ اور زیادہ تر جو بیٹھنا ہوتا ہے، یہ جو پیٹ کا بڑھ جانا ہے، پیٹ کی چربی جو وجہ بنتی ہے جی موٹاپے کا بھی، تو بالکل آپ ان چیزوں کو وہ کرنے کے لیے ایکسرسائز جو ہے ضرور شامل رکھیں اپنی لائف میں۔ تو بالکل یہاں پہ ٹائم ہو گیا ایک بریک کا، بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، پھر مزید سوالات کریں گے۔
वेलकम बैक नाजरीन, हम गए थे एक छोटी सी ब्रेक पे, और ब्रेक पे जाने से पहले हमारे कुछ कॉलर्स हमारे साथ थे, उनको उनके सवालों के जवाबात मिल चुके हैं। दवाओं का इस्तेमाल जारी रखिए। और जैसे कि आज हमने स्टार्ट में जो गुफ्तगू की फालिज के हवाले से थी, जिसमें हाई ब्लड प्रेशर के हवाले से डॉक्टर साहब आप बात कर रहे थे, तो बीच में ज़ाहिर कॉल भी हमें लेनी होती है, तो मैं चाहूँगी वहीं से कंटिन्यू करें कि हाई ब्लड प्रेशर भी इसकी एक बड़ी वजह है। बिल्कुल जी, हाई ब्लड प्रेशर ना सिर्फ स्ट्रोक यानी फालिज की वजह है, बल्कि हार्ट अटैक भी कॉज कर लेता है। ना सिर्फ हार्ट अटैक बल्कि आपके गुर्दे भी फेल हो सकते हैं हाई ब्लड प्रेशर से। तो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, बाज़ औक़ात ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है किसी सिचुएशन में एनवायरमेंटल फैक्टर की वजह से, लेकिन फिर वो वापस नॉर्मल हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको ये बीमारी की शक्ल में आ जाए, ब्लड प्रेशर आपका हाई रहना शुरू हो जाए, तो फौरी तौर पे इस पे कंट्रोल रखना चाहिए, क्योंकि उस हाई ब्लड प्रेशर के नतीजे में हर वक्त जो है वो ऑर्गन्स को नुकसान पहुंच रहा होता है। बिल्कुल जी, जो आपका डेली रूटीन में अगर बीपी हाई रहता है तो उसको आप प्रॉपर जो है आपने एक एहतियात करनी है खाने पीने में। अपने जो एक माहौल है उसको ऐसा रखें कि वो टेंशन ज़्यादा ना हो, तो अपने आप को रिलैक्स रखें, खुश रखें, अच्छा खाना खाएं, सादा खाएं लेकिन अच्छा खाएं, तो आपकी जो सेहत है, ख़ास करके बीपी के जो मरीज़ हैं, वो इस चीज़ पे बहुत कंट्रोल पा सकते हैं। तो खैर, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मैं नदीम बात कर रहा हूँ सर। हमारा भांजा है, एक दोनों भांजे हैं, जी। चलने में बहुत तकलीफ होती है, चल नहीं सकते, गोडे आगे हो जाते हैं, चल नहीं सकते दोनों। आपकी आवाज़ सही नहीं पहुंच पा रही है हमारे तक, तो आप थोड़ा सा लाउड बोलिएगा। जी सर, मैं ये बात कर रहा हूँ कि मेरे भांजे हैं दोनों, जी जी, उनके टांगों का मसला है, चलने में दुश्वारी उनको पेश आती है बहुत। अच्छा, ठीक हो गया। वालिदैन कजन है उनके? वालिदैन को दिक्कत नहीं है, शादी बात सीखी हुई है। ठीक है, आपके वालिद तक बहुत पेशेंट रहूंगा, उनको बहुत वक्त दवाई देता रहूंगा। ठीक। और चलते चलते गिर जाते हैं? ये चलते गिर जाते हैं। ठीक हो गया। और आप कहाँ से बात कर रहे हैं? चिकवाल से बात करूँ मैं, मेरा ख्याल में आपके पास ले आऊँ, आप अगर कहें तो उनको ले आऊँ, रिपोर्टें भी ले आऊँ साथ। ठीक है, उनको ले। तब तक मैं आपको एक दवाई भी बता देता हूँ, ये उनको इस्तेमाल करवाएं। ठीक है जी सर, जी सर। ठीक हो गया जी। अच्छा, बहुत शुक्रिया कॉल के लिए। तो दवाई इनको बता देते हैं, बाकी इनको दोनों पेशेंट्स को लाना चाहिए। जी, वो कह रहे हैं कि मैं विजिट करूंगा। ठीक, तो दवाई है इनके लिए ब्राइटाकार्ब। ब्राइटाकार्ब 30 पोटेंसी में यानी 30 ताकत में लेनी चाहिए, और दोनों बच्चों को देनी चाहिए। सही। सुबह दोपहर शाम 5-5 कतरे। तो इंशाल्लाह इनके जो वॉकिंग में, चलने में एबनॉर्मलिटी है वो भी ठीक हो जाएगी, और जो बार बार ये चलते चलते गिर जाते हैं वो भी ठीक हो जाएगा। लेकिन इधर 2-3 वजूहात हो सकते हैं। बिल्कुल, इधर मैं जो सस्पेक्ट कर रहा हूँ, जो मुझे शक है कि शायद ये मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की तरफ तो नहीं जा रहे, क्योंकि मस्कुलर डिस्ट्रॉफी भी एक ऐसी बीमारी है कि जिसमें बच्चे जो है, उनकी पहली अलामत ये होती है कि वो चलते चलते वो गिर जाते हैं। ठीक है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बेड पे चले जाते हैं, और बाकी आज़ा भी जो है वो वीक होना शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए इनको लाना ज़रूरी है, ताकि इनका CPK चेक किया जाए और कि वजह क्या है। बिल्कुल जी, आपने ज़रूर विज़िट करना है। अगर आपके पास टेस्ट हैं, रिपोर्ट्स आपके पास मौजूद हैं, तो वो भी आप साथ लेके आएँ और क्लिनिक विज़िट कर लें। तो बिल्कुल जी, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कौन बात कर रही हैं? ये मैं पिंडी से बात कर रही हूँ, शादिया नाम है मेरा, और मैं आपके प्रोग्राम की बहुत तारीफ करती हूँ। और दूसरा ये है कि आपने माजूर बच्चों के बारे में जो प्रोग्राम किया था, वो प्लीज एक प्रोग्राम और कर दीजिएगा। तो किस चीज़ के बारे में? बहुत से सवालात हैं, और मेरा अपना कजन है, उसके वो भी इसी तरह मजदूरी में चला गया। जरा दोबारा बताएं किस हवाले से आप? माजूर बच्चों के हवाले से। जी, बच्चे जो जी, वो ज़हनी तौर पर भी थोड़ा सा है, और वो 2 साल का हो गया है, कोई चीज नहीं पकड़ता जी। तो आप तो रावलपिंडी में हैं, आप देर क्यों कर रही है? अपने बच्चे को क्लिनिक विजिट करवाएं कल इंशाल्लाह, ताकि उसका मुआयना हो सके और वक्त पे उनका इलाज शुरू किया जा सके। इंशाल्लाह जरूर ले लेंगे उसको, और उसकी मेडिकल रिपोर्ट भी साथ ले लेंगे। जरूर लेके आइएगा। ठीक है,
جی بہت شکریہ کال کے لیے، کیونکہ راولپنڈی کی رہائشی ہیں آپ تو بالکل نزدیک پڑے گا آپ کو پیراکون سینٹر G9 مرکز میں ڈاکٹر صاحب کا کلینک ہے، غفار ہومیو کلینک، فیملی کلینک، غفار ہومیو فیملی کلینک کے نام سے ہے، تو آپ ضرور وزٹ کر لیجئے، تو یہ بہت فائدہ مند رہے گا۔ تو خیر ہم فالج کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ ہومیوپیتھی میں فالج کا علاج موجود ہے؟ بالکل ہومیوپیتھک میں فالج کا علاج بالکل موجود ہے، اور ہومیوپیتھک میں فالج کا علاج اس حد تک موجود ہے کہ اگر کسی کو لیفٹ سائڈ سٹروک ہوا ہے، یعنی کسی کا اگر لیفٹ سائڈ جو ہے وہ پیرالائز ہوا ہے تو اس کا الگ ایک ٹریٹمنٹ ہے، اور اگر رائٹ سائڈ افیکٹ ہوا ہے تو اس کا ایک الگ ٹریٹمنٹ ہے، اگر اسپیچ افیکٹ ہوئی ہے تو اس کا پھر ایک ڈفرینٹ ٹریٹمنٹ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر فالج کے مریض کا علاج مختلف ہے، کریکٹرسٹک وائز ہر فالج کے مریض کی دوائی چینج ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہومیوپیتھک میں فالج کا بہت کامیاب علاج ہے۔ اور علاج کے ساتھ ساتھ فالج کے مریضوں میں فزیوتھراپی یعنی ورزش کی ضرورت بھی بہت ہوتی ہے۔ اگر ہم بغیر فزیوتھراپی کے فالج کے مریض کا علاج کریں تو اس کا علاج کافی لمبا چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ مریض ساتھ میں فزیوتھراپی بھی کرے، اپنی ایکسرسائز بھی کرے، تو وہی 6-7 مہینے کا علاج جو ہے وہ کم عرصے میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ پیشنٹ جلدی امپروو کر رہا ہوتا ہے، ایک طرف سے دوائی چل رہی ہوتی ہے اور دوسری طرف سے وہ فزیوتھراپی کے ذریعے اپنے دماغ کو سٹیمولیٹ کر رہا ہوتا ہے۔ دیکھیں جی فالج میں ہوتا کیا ہے، فالج میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کے دماغ کا وہ حصہ جہاں پہ فالج ہوا وہ حصہ ڈیمیج ہو جاتا ہے، وہ کبھی دوبارہ ریکور نہیں کر سکتا، وہ ہیل نہیں ہو سکتا، لیکن دوبارہ وہ انسان جو ہے وہ دوبارہ چلنے پھرنے کے قابل ہو سکتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہی حصہ دماغ کا ہیل ہو گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ دماغ کا وہ حصہ جو محفوظ ہے وہ حصہ اس ہاتھ پیر کے کام اپنے ذمہ لے رہا ہوتا ہے، تو اس میں فزیوتھراپی کی شدید ضرورت ہوتی ہے۔ بالکل جی، ڈاکٹر صاحب نے بتایا جیسا کہ ہومیوپیتھی میں بھی فالج کا علاج موجود ہے، لیکن ساتھ ساتھ فزیوتھراپی بڑی ضروری ہوتی ہے۔ یہ دونوں چیزیں مل کے فالج کے مریض کو جو ہے صحت مند کر سکتی ہیں، صحت یاب کر سکتی ہیں۔ تو اگر کوئی فالج کا مریض ہے آپ کے ارد گرد، آپ کے گھر کے اندر موجود، تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہومیوپیتھی میں اس کا کامیاب علاج موجود ہے۔ تو اگر آپ وزٹ کرنا چاہیں تب بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں، اگر آپ کچھ پوچھنا چاہیں اس حوالے سے، اس بیماری کے حوالے سے، تو نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ چل رہے ہیں، آپ لائیو کال کے ذریعے بھی بات کر سکتے ہیں۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم جناب، قلندری آزاد کشمیر سے بول رہا ہوں، مشتاق ایڈوکیٹ۔ جی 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 جناب پرابلم یہ ہے کہ میں کڈنیز کا پرابلم ہے میرا۔ جی جی کڈنی کا مسئلہ ہے؟ ہاں کڈنیز کا پرابلم ہے، پہلے ایلوپیتھک علاج کراتا رہا ہوں، 6.7 تھا کریٹینین، اور اسی طرح یوریا بھی بڑھا ہوا تھا، پراسٹیٹ پرابلم بھی ہے، ٹھیک ہو گیا، ابھی پراسٹیٹ بھی بڑھا ہوا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ آپ ابھی کہاں سے بات کر کم رہے ہیں؟ ہوا، درمیان میں ہومیوپیتھی کی دوائی بھی استعمال کی ہے، ابھی بھی کر رہا ہوں۔ اچھا جی، کتنے عرصے سے؟ 3 پوائنٹ پر رک گیا ہے۔ اچھا، اسی طرح یوریا بھی نیچے آ کر رک گیا تقریباً 1-2 پر، اسی طرح پراسٹیٹ بھی رکا ہوا ہے، 48 پر رکا ہوا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اپنے رپورٹس ہمیں سینڈ کیجئے گا، ٹھیک ہے جی۔ بہت شکریہ کال کے لیے۔ جی ان کا کڈنی کا مسئلہ ہے اور سی کے ڈی کے پیشنٹ ہے نا، کڈنی فیلئر کی طرف جا رہے ہیں، تو کریٹینین ان کا 6 ہے، تو یہ بڑی خطرناک علامت ہے، کیونکہ جب کریٹینین 10 تک پہنچ جائے تو پھر پیشنٹ کو گردے واش کرانے کی ضرورت۔ لیکن انہوں نے کہا کہ ہومیوپیتھی میڈیسن جو ہے وہ میں استعمال کر رہا ہوں اور یہ تھوڑا سا فرق پڑا ہے، مجھے کنٹرول ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو اگر ان کا ہومیوپیتھک میڈیسن کے ساتھ ان کا کریٹینین اور یوریا کنٹرول ہے، اور پروسٹیٹ کا بھی انہوں نے بتایا، پروسٹیٹ کا بھی کامیاب علاج ہے ہومیوپیتھک، کیونکہ پہلے انہوں نے ایلوپیتھی علاج کروایا نا، تو ابھی جو ہے کچھ ٹائم سے یہ ہومیوپیتھک میڈیسن تو ان کو یوز کر رہے ہیں۔ بالکل اپنا علاج جاری رکھنا چاہیے، جس بھی ڈاکٹر سے یہ علاج کروا رہے ہیں، اور اگر ان کے ٹیسٹ ٹھیک آ رہے ہیں، رپورٹس ان کے کنٹرول رینج میں ہیں، تو ان کو علاج جاری رکھنا چاہیے، تاکہ یہ ڈائلیسس سے بچ سکے اور گردوں
के मज़ीद डैमेज होने से इनको बचाया जा सके। बिल्कुल, और अगर बेहतर समझें तो आप विज़िट भी कर सकते हैं, और अगर विज़िट नहीं कर सकते तो आप व्हाट्सएप नंबर पे अपनी रिपोर्ट्स जो हैं वो डॉक्टर साहब को सेंड कर सकते हैं। डॉक्टर साहब मज़ीद आगे इलाज के हवाले से आपको बताएंगे, दवाओं के हवाले से। अगर कोई दवा आप बताना चाह रहे हैं, क्योंकि होम्योपैथी कह रहे हैं मेडिसिन में यूज़ कर रहा हूँ, तो होम्योपैथिक में तो गुर्दों के हवाले से काफ़ी सारी मेडिसिन इस्तेमाल की जाती हैं। ठीक ठाक मदर टिंचर्स इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि बर्बेरस हो गया, सोलिडिगो हो गया, रस अरोमेटा हो गया, इसी तरह तूजा हो गया। काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं। इसके अलावा नोसोट्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इनका ट्रीटमेंट जहाँ से भी चल रहा है इनको कंटिन्यू रखना चाहिए। अगर इनको कोई दिक्कत आती है तो व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। मैं इनके डॉक्टर के साथ कोऑर्डिनेट भी कर सकता हूँ इनके ट्रीटमेंट के हवाले से। बिल्कुल जी, आपने जो है लाजमी रब्ता कर लेना है व्हाट्सएप नंबर पे। तो बिल्कुल हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। फालिज के हवाले से काफ़ी कुछ आपको इंफॉर्मेशन मिल चुकी है। अब आते हैं अगले टॉपिक पे, जो है जिगर के हवाले से, लिवर। डॉक्टर साहब ये बताइए कि जिगर का हमारे जिस्म के अंदर क्या किरदार है? जिगर का हमारे जिस्म में काफ़ी अहम किरदार है। एक तो ये आपके ब्लड को साफ़ करता रहता है, और एक ये आपके रिजर्वायर का काम भी करता है। हर वक्त लिवर में जो है वो काफ़ी मिकदार खून की जो है वो रिज़र्व पड़ी होती है। अगर कहीं ज़रूरत पड़ती है, खुदा न खास्ता अगर हम एक्सीडेंट कर लेते हैं या कोई हादसा आता है और ब्लीडिंग हो जाती है, 1 लीटर का खून जो है वो ब्लीड हो जाता है, तो उस नतीजे में लिवर के अंदर काफ़ी खून जो है वो प्रिजर्व पड़ा होता है। क्योंकि ये हमारा छोटा सा ब्लड बैंक, इसको हम कह सकते हैं। इसे कह सकते हैं। जितने खून की तेली होती है, ठीक है, उतना ही इसमें खून जो है वो प्रिजर्व पड़ा होता है। तो कुदरती एक निज़ाम है, और लिवर एक नाजुक ऑर्गन भी है, ठीक है, इसको डैमेज होने में भी कोई वक्त नहीं लगता। बिल्कुल, मैं इसी सवाल की तरफ आऊँगी कि जिगर की ऐसी कौन सी बीमारियां देखने में ज़्यादा आती हैं जो ज़्यादा मतलब आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती हैं? ठीक हो गया। देखिए जी, लिवर आपके वायरसेस से भी इफ़ेक्ट हो सकता है। लिवर आपके बहुत सारी दवाइयाँ हैं जिनसे लिवर इफ़ेक्ट हो सकता है, जैसे कि एंटीबायोटिक्स हो गई, उसके ज़्यादा इस्तेमाल से भी हो सकता है। बाज़ औक़ात लोग ओवर द काउंटर दर्द की गोलियाँ, पेन किलर इस्तेमाल करते हैं, उससे लिवर जो है वो डैमेज हो सकता है। इसी तरह हेपेटाइटिस हो गया, हेपेटाइटिस A, B, C, D, इनसे भी जो है लिवर काफ़ी हद तक इफ़ेक्ट हो सकता है। जब आपका लिवर जो है वो इफ़ेक्ट हो जाता है तो उसकी पहली अलामात जो नज़र आती है वो आपके आंखों में और आपके स्किन में नज़र आना शुरू हो जाती है, क्योंकि आपका स्किन जो है वो पीला होना शुरू हो जाता है, आपकी आंखें जो है वो पीली होनी शुरू हो जाती है। इसी तरह उल्टी की कैफियत होना शुरू हो जाती है, जिस्म में हर वक्त थकावट महसूस होती रहती है। तो अगर ऐसी कैफियत हो तो फिर लिवर फंक्शन टेस्ट की तरफ ज़रूर जाना चाहिए। बिल्कुल जी, डॉक्टर साहब ने इलामात भी आपको बताई। अगर ऐसी कोई इलामात मौजूद हैं तो आपने लाजमी जो है अपने मौलिद से रब्ता करके अपना ट्रीटमेंट जो है वो करवाना है, चेकअप करवाना है। तो बिल्कुल जी, कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मोहतरमा, कैसे? ठीक ठाक हो? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। कौन बात कर रहे हैं? जी डॉक्टर साहब, आप ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक है जी डॉक्टर साहब, मैं बलूचिस्तान क्वेटा से बात कर रहा हूँ। जी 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 डॉक्टर साहब, मेरे बाल तकरीबन, मेरी उम्र 36 साल के हैं और बाल सफेद हो रहे हैं, काफी तकरीबन आधे से ज्यादा सफेद हो चुके हैं। बाल सफेद हो रहे हैं, ठीक हो गया। जी सर, ये एक नफ्सियाती सवाल है, मेहरबानी करो, बस यही मसला है और नहीं है सर। ठीक है। और इनको पेशेंट को कोई एलर्जी के अलामात तो नहीं है, कोई साइनसाइटिस के प्रॉब्लम वगैरह? नहीं सर, कोई मसला भी नहीं है सर। ठीक हो गया। मैं आपको अगर आप मैं आपको एक दवाई का नाम बताता हूँ, वो इस्तेमाल करवानी है, ठीक है? जी सर, आप बता दें सर। ठीक हो गया। दवाई का नाम बहुत शुक्रिया कॉल के लिए जी। सिलीनियम इन्होंने 6 पोटेंसी में इस्तेमाल करनी है, ठीक है। सिलीनियम जब ये इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो इंशाल्लाह इनके जो बाल हैं वो
ग्रे होना शुरू हो जाएंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक की तरफ वापस जाना शुरू हो जाएंगे। बिल्कुल, ये प्रॉब्लम आम देखने में आ रहा है कि पहले तो ये कहा जाता था कि जी एज ज़्यादा हो गई है तो बाल वाइट हो रहे हैं, लेकिन अब देखते हैं कि बहुत कम उम्र लोगों में भी ये प्रॉब्लम जो है सामने आ रही है, बालों का सफ़ेद होना। और जहाँ पे वो दरमियानी उम्र में पहुँचे वहाँ तो पूरा सर ही जो है वो सफ़ेद हो चुका होता है और फिर डाई की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके पीछे जैसे आप बता रहे थे साइनोसाइटिस, बिल्कुल साइनोसाइटिस भी इसकी वजह हो सकती है। बाज़ औक़ात लोग अपने नज़ले ज़ुकाम के लिए दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं जो सप्रेस करती हैं बीमारी को, उसके नतीजे में मेलानिन प्रोडक्शन भी कम हो जाती है और बालों का रंग जो है वो वाइट होना शुरू हो जाता है। तो बाज़ औक़ात स्ट्रेस की वजह से भी हो सकता है, बाज़ औक़ात जेनेटिकली भी हो सकता है, लेकिन होना नहीं चाहिए यंग एज में बाल। बिल्कुल, तो ये तमाम इन मसाइल का शिकार जो लोग हैं जिनके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो ये मेडिसिन सारे ले सकते हैं? नहीं, ये सिर्फ इनके लिए, क्योंकि इनका जो है वो कोई साइनस का प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, तो सिर्फ इनके लिए है सिलीनियम, और इनकी एज के मुताबिक जो है वो सिलीनियम इनको लेनी चाहिए। अदरवाइज एसिड फॉस भी इसकी अच्छी दवाई है, ठीक है, एसिड फ्लोर भी इसकी दवाई है, ट्यूबरकुलिनम भी हम यूज़ करते हैं, बेसिलिनम भी यूज़ करते हैं, लेकिन वो डिफरेंट वो इसकी वजूहात मरीज़ को जब देखा जाए और मरीज़ के सारे अलामात, उसकी हिस्ट्री जब ली जाए तो उसके मुताबिक फिर दवाई हर मरीज़ की चेंज मुख्तलिफ हो सकती है। बिल्कुल जी। खैर, अगर कॉलर नहीं है तो हम मज़ीद आगे गुफ्तगू बढ़ा सकते हैं। तो बिल्कुल जी, हम जिगर के हवाले से बात कर रहे थे, तो डॉक्टर साहब ये बताइए कि हम जिगर को फ़ाल कैसे रख सकते हैं? जिगर को फ़ाल रखने के लिए सबसे पहले तो आपको कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि हर दवाई जब आप लेते हैं, कोई आम सर दर्द की भी जब गोली लेते हैं उसने लिवर में जाके ही काम शुरू करना होता है, ठीक है, तो हर दवाई आपके लिवर पे कुछ ना कुछ असर कर सकती है, ठीक है। दूसरी बात जो है, आपको पानी का इस्तेमाल ज़्यादा रखना चाहिए, ठीक है। आप अगर हेपेटाइटिस जैसी मर्ज से बचना चाहते हैं तो आपको बार्बर शॉप्स जो है उधर अपनी जो किट है वो साथ लेके जानी चाहिए। हमें जो जिस तरह ये गन्ने का जूस हो गया स्टॉल्स पे मिलता है वो अवॉइड करना चाहिए। डिस्पोजेबल ग्लास जो है वो प्रेफर करना चाहिए। मतलब कंटिमिनेशन से ये जो बीमारी है जिगर की, जितने भी हेपेटाइटिस हैं वो इस वजह से हो सकती है। बिल्कुल, इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आ रहे हैं जहन में कि जैसे हम जिगर के बारे में आपने उसका किरदार बताया कि हमारे जिस्म के अंदर उसका क्या किरदार है, ज़ाहिर ब्लड को जो साफ़ करना। बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि बच्चों में या फिर ज़्यादातर ख़वातीन में खून की कमी वाक़या हो जाती है, तो इसके पीछे क्या रीज़न होते हैं? खून की कमी तो जी देखें, आयरन की कमी की वजह से जो है वो HP कम होना शुरू हो जाता है। आजकल देखें तो हमारी ग़िज़ा भी सही नहीं है। बच्चों में देखें तो बाज़ औक़ात कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है, उसमें डाइजेशन सही नहीं होती और आयरन जो है वो डिफिशेंट हो जाती है। उसके नतीजे में खून की कमी, एनीमिया में जो है वो बच्चे चले जाते हैं। बाज़ औक़ात अगर औरतों में बात करें तो औरतों में जो माहवारी है उसके नतीजे में भी HB जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है। बाज़ औक़ात हेवी मेंसेस या हेवी ब्लीडिंग की वजह से भी खून की कमी आ सकती है। तो मुख्तलिफ वजूहात इसके हैं। बिल्कुल, और खून की जो कमी है इसको हम कैसे पूरा कर सकते हैं? अपनी डाइट के ज़रिए या फिर कोई और इसकी कोई मेडिसिन वगैरह, इस पर भी हम बात करेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? जी फराद बात कर रहा हूँ टेक्सला से। जी फराद साहब, क्या कहना चाहेंगे? जी डॉक्टर साहब से ये बात पूछना है कि ये पाँव के बाईं तरफ ये एड़ी में दर्द है बहुत अच्छे से, ठीक नहीं हो रही। ठीक हो गया। यूरिक एसिड चेक करवाया आपने? जी हाँ, वो चेक करवाया। नॉर्मल था? जी वो 5.4 है। ठीक हो गया। फिर मैं आपको एक दवाई बताता हूँ, ये इस्तेमाल करनी है, ठीक है जी? ठीक है। सिर्फ एक साइड की एड़ी में दर्द है ना? जी हाँ, एक पाँव की एड़ी में दर्द है बहुत अच्छे से। ठीक हो गया। किसी चीज़ के साथ लगी तो नहीं है? नहीं। ठीक हो गया। मैं आपको दवाई बताता हूँ, ये इस्तेमाल करनी है, ठीक है जी?
جی بہت شکریہ کال کے لیے. لیڈم ان کی دوائی ہے, لیڈم, صحیح, لیڈم پال, ٹھیک ہے. لیڈم انہوں نے 30 پوٹنسی میں استعمال کرنی ہے تو انشاءاللہ ان کی تکلیف جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. بالکل. اور کتنا ٹائم استعمال کریں؟ یہ جب تک ان کی تکلیف مکمل طور پہ ختم نہ ہو تو وہ استعمال کر سکتے ہیں. یہ جو 30 پوٹنسی ہے یہ بڑی سیف پوٹنسی ہوتی ہے, اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے اور اس کو ریپیٹ بھی کیا جا سکتا ہے. یہ آپ کے علامات ڈیولپ نہیں کرتا, یہ آپ کو شفا ہی دیتا ہے. یہ بھی اگر کافی سارے لوگوں کو اگر یہ مسئلہ ہے تو وہ بھی یہی میڈیسن استعمال کر سکتے ہیں. اگر کسی کو ایڑی میں درد ہے تو بالکل وہ لے سکتے ہیں, لیکن اگر ساتھ اکثر یورک ایسڈ ریز ہونے کی وجہ سے بھی ایڑیوں میں اور ان ایریاز میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے تو کاز معلوم کرنی چاہیے. بالکل, یورک ایسڈ جو ہے اس کو آپ چیک کروا لیجئے. خیر جی, ہم بات کر رہے تھے انیمیا, خون کی کمی کے حوالے سے, تو ڈاکٹر صاحب ریزن تو آپ نے بتائے ہیں, لیکن میں جاننا چاہوں گی کہ ایسی کیا احتیاط ہے جس سے ہم خون کی کمی کو روک سکتے ہیں, یا پھر اگر خون کی کمی ہے بھی تو اسے ہم کس طرح کور کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, اگر خون کی کمی ہے تو سب سے پہلے تو دوائی ہماری جو ہومیوپیتھک میں موجود ہے فیرم فوس کے نام سے. فیرم فوس ایک بڑی اچھی دوائی ہے. جن کا بھی ایچ پی کم ہو, کسی کا بھی, خواہ وہ میل ہو یا فیمیل ہو, تو فیرم فوس دوائی وہ استعمال کر سکتے ہیں اور ان کی خون کی کمی جو ہے وہ پوری ہو سکتی ہے. اس دوائی کے ساتھ بھوک بھی لگتی ہے تو غذا بھی اپنی اچھی رکھنی چاہیے. آج کل موسم ہے انار کا, تو اگر آپ کا ایچ بی فرض کریں 10 ہے اور آپ 2 انار کھائیں, ٹھیک ہے, اور دوسرے دن 2 سیب کھائیں, اس کے بعد آپ اپنا ایچ بی چیک کریں تو وہ 12-13 پہ پہنچ جاتا ہے. بالکل جی, نارمل جو آپ کا ہونا چاہیے. تو خوراک سے جو ہے, غذا سے اپنی خون کی کمی ہم پوری کر سکتے ہیں بآسانی. لوگ ویسے گولیاں کھاتے رہتے ہیں. صحیح بات ہے, میں نے اکثر دیکھا ہے یہ چیز کہ لوگ اگر کہتے ہیں کہ جی خون کی کمی ہے تو بس گولیاں کھا لو, اگر تھوڑی انرجی کم ہے تو گولیاں کھا لو. ہر بات میں جو ہے وہ میڈیسن استعمال کر رہے ہوتے ہیں, بجائے اس کے کہ جو قدرتی چیزیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں پیدا کی ہیں ان میں کوئی نہ کوئی خاصیت رکھی ہے. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ انار کا سیزن ہے تو بلڈ بنانے میں بڑی اچھا ایک اس کا کردار ہے. اس کے علاوہ چکندر ہو گیا, یہ بھی بڑا ایک اچھا ہے. آپ کے اگر بلڈ کی کمی ہے تو آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو کافی ساری چیزیں ہیں قدرتی جن کا آپ استعمال کر کے یہ خون کی کمی والا جو مسئلہ ہے, یہ دیکھنے میں تو بہت عام سی اس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ جی پورا ہو جائے گا کھائے پیئیں گے. بعض اوقات اگر یہ بیماری کی شکل میں آ جائے, یعنی خون آپ خوراک بھی اچھی لے رہے ہیں, خون آپ کا جو ہے وہ نہیں پورا ہو رہا, تو وہ تلیسیمیا کی طرف بھی بعض اوقات انڈیکیشن ہوتی ہے. پھر اس میں پراپر ایگزامینیشن, والدین کی ہسٹری پوری جاننی ہوتی ہے, تو پھر اس کا جو الگ پراپر ایک ٹریٹمنٹ ہے وہ پھر پلان کیا جاتا ہے. بالکل. اور ظاہر خون کی کمی جو ہے جس طرح آپ نے بتایا, جیسے ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ جگر کو فعال رکھنا بڑا ضروری ہے, کیونکہ آپ کا جگر اگر صحت مند رہے گا, فعال رہے گا, تو تبھی آپ کی یہ جو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں, بیماریاں ہیں, یہ نہیں ہوں گی. تو خیر جی, ہم ایک اور کالر لیتے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی کون بات کر رہے ہیں؟ سر میں مریض بات کرتے ہیں. جی تھوڑا سا لاؤڈ بولیے گا. جی مریض بول رہے ہیں سر. ٹھیک, مری میں برف باری ہو رہی ہے؟ جی سر ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, بس انجوائے کریں. ٹھیک ہے سر میں بات یہ کرنی تھی کہ میں تازہ بخار ہوتا ہے, تھوڑا سال کا لتن بھی درد ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا, بخار کے ساتھ اور کیا ہوتا ہے؟ ٹانگوں میں درد. ٹانگوں میں درد ہوتا ہے. ٹانگوں میں درد ہوتا ہے تو تازہ بخار ہوتا ہے. تازہ. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. میں آپ کو دوائی بتاتا ہوں. ٹھیک ہے, دوائی بتاؤ نا کہ ہم نوٹ کریں گے, پھر درد بھی آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. جی بہت شکریہ. ٹھیک ہو گیا. ابھی جو چونکہ مری میں ہے ادھر موسم بھی کچھ ایسا ہے جس کے نتیجے میں اگر آپ گرم کمرے میں ہیں اور اچانک کسی واش روم جانا ہوا یا دوسرے کمرے میں جانا ہوا, تو اس کے نتیجے میں ٹھنڈا گرم جو ہے وہ انسان ہو جاتا ہے اور جسم میں دردیں اور پھر بخار کی کیفیت. تو اس سچویشن میں جو دوائی ہوتی ہے وہ ڈلکمارا کے نام سے دوائی ہے.
जो इस मौसम से भी बड़ा मैच करती है और आजकल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है सर्दी के मौसम में। जितने भी सर्दी की वजह से जितने भी एलिमेंट्स हैं उसमें डलकमारा इस्तेमाल की जाती है। डलकमारा इन्होंने 6 पोटेंसी में इस्तेमाल करनी है। इसके साथ इनकी दर्दों की शिकायत भी ठीक हो जाएगी और बुखार भी इनका ठीक हो जाएगा। बिल्कुल जी, डलकमारा दवा का नाम है, आपने इस्तेमाल करनी है। कितने कतरे? 5 कतरे। 5 कतरे कितने दिन? ये जब तक इनकी तकलीफ मुकम्मल तौर पे ख़त्म ना हो जाए। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जैसा कि नाजरीन हम बात कर रहे थे, कॉलर भी हमारे साथ मौजूद थे। सर्दियों का मौसम है और अक्सर हम देखते हैं कि हीटर लगा के हम काफ़ी रूम को जो है बहुत गर्म कर लेते हैं और फिर हमें कोई काम पेश आता है तो हम बाहर की तरफ जाते हैं, कोई ज़ाहिर मार्केट जाना होता है या किसी और ज़रूरी काम से हमें बाहर निकलना पड़ता है। लेकिन कोशिश करें कि हीटर से एकदम उठ के आप बाहर ना जाएं, क्योंकि जिस्म है वो ज़ाहिर सी बात है, एक दर्जा हरारत से निकल के आप एकदम ठंडी जगह पे जब जाएंगे तो ये गर्म सर्द वाला जो मसला है ये दरपेश आ सकता है। तो कोशिश करें जी। जिस्म में एक थर्मामीटर या थर्मो रेगुलेटरी सिस्टम लगा हुआ है, ठीक है। जब भी आपका जो बैरूनी टेम्परेचर है जब वो चेंज होता है तो जिस्म का जो थर्मामीटर है वो इस अपने जिस्म के टेम्परेचर को एडजस्ट करने की कोशिश में लग जाता है, ठीक है। उसके नतीजे में जिस्म में इन्फ्लेमेशन होना शुरू हो जाती है जिससे बुखार हो जाता है, टांगों में दर्द, जिस्म में दर्दों की शिकायतें ये हो जाती है, लेकिन कोई ये परेशानी वाली बात नहीं है। बिल्कुल, इसके लिए दवा भी डॉक्टर साहब ने बता दी। बहुत शुक्रिया आप सबका, आप लोगों ने प्रोग्राम में हिस्सा लिया और अपने अपने तिबी मसाइल जो हैं हमारे साथ डिस्कस किए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर किसी और टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।